وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا ومعيننا وخدمنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وأولاءنا وأشرفنا ونور عيننا ومختارنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني جاعل في الأرض خليفة. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اپنا خلیفہ بنایا اور وہ جنت سے دھرتی پر آئے. شارٹیسٹ پاسبل وے، لمبی چوڑی بات کرنے کے بجائے شارٹ اینڈ سویٹ، کہ دنیا میں آنے کے لیے انہوں نے جنت چھوڑ دیا. وجہ یہ ہے کہ جنت میں اولاد نہیں ہوگی، جنت میں بچے نہیں پیدا ہو گئے. تو اگر آدم علیہ السلام نے کھایا نہ ہوتا تو ہم نے اولاد آدم پایا نہ ہوتا، مصطفیٰ جان رحمت کو بھی پایا نہ ہوتا. وہی کرا نا، دیکھو نا کیا مبارک کھانا ہے. اسے خطا کو یا آدم کی ادا کو، کراس کر دینا، اسے آدم کی طبیعت کہوں یا رب کی مشیت. اور رائے بھی کہا جب زمین پر آدم علیہ السلام آئے تو کوئی ملک نہیں تھا، کوئی دیش نہیں تھا، کوئی پردیش نہیں تھا، کوئی ضلع نہیں تھا، صرف زمین تھی. لیکن وہ جہاں آئے آج کے نقشے میں مہادیپ بھارت ہے. تو جنت سے نکلنے والا پہلا نبی آیا بھی تو بھارت میں. اب سمجھ میں آیا کہ ولیوں کو بھارت پسند کیوں. کوئی بغداد سے آنا ہے، کوئی سنجر سے آنا ہے، کوئی مدینے سے آنا ہے، کوئی عراق سے آنا ہے، کوئی سمنان سے آنا ہے. تو میرا بھارت مہان یہ نعرہ نہیں، سچائی ہے. میرا بھارت مہان یہ پولیٹیکل نعرہ نہیں ہے، یہ سچائی ہے، واستوکتا ہے، یہ ٹروتھ ہے. تو بھارت کی دھرتی وہ پہلی زمین ہے جس نے سب سے پہلے نبی کے قدم کو چوما. آدم علیہ السلام بشری صورت میں پہلا نبی آیا تو ہندوستان میں. اور ایک بات میں ناگپور میں آیا ہوں، ہادی خلیل برہانی سے پورا خالی کر دیا، مگر کمال والے انسان نے بھی میں اقبال اشرفی لالت تھا تمہارے ان کے کمرے میں ملا. میں اس کا موبائل میں چالتی نہیں رکھ رہے. ناگپور میں پہلے سے لوگ مالک ہیں، میں تو مہمان ہوں. بیٹری پیک اپ مگر میں کسی ایسے جنگل میں چلا رہا پھر بھی 4 دن جہاں کوئی انسان نہ ہو.
कोई आदमी ना हो, किसी का कब्जा ना हो। अब मैं अपनी कुटिया बना लूं तो मालिक कौन है? नहीं। एकदम जंगल में चला गया, ना आदम जात, और वहां मैंने घर बना लिया तो घर मेरा है, मालिक है। आदम अलैहिस्सलाम जब भारत में आए तो कोई उनके सिवा मालिक नहीं था। आदम ने भारत में पहला कदम रखा तो मालिक कौन? तो हम आदम की औलाद है। तो हिंदुस्तान किसी की जागीर नहीं, हमारे और आदम की औलाद जितने हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, आस्तिक, नास्तिक, सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट, किसी विचारधारा का हो, औलाद आदम की है। इसलिए हम आदमी हैं। आदम की औलाद है तो हम आदमी हैं। जितने लोग पैदा हुए हैं सब आदमी है। नबी है मगर आदमी। आदम की औलाद है तो नबी भी आदमी, रसूल भी आदमी। आदम ही सबके पूर्वज है। जिसका जन्म हुआ है उसके बाप आदम है। तुम जन्म बताते जाओगे, हम औलाद मानते जाओगे। सुभान अल्लाह, सुभान औलाद नेक और बुरी दोनों होती है। औलाद अच्छी होती है, बुरी होती है, वो अलग बात है। कौन कैसी औलाद है, लेकिन है तो उन्हीं की औलाद। जिसमें बंसी जाएंगी उसका चरित्र कैसा है, आस्था कैसी है उसका, उसकी विचारधारा कैसी है, उसका कर्म कैसा है, तो बनता जाएगा। मगर दूसरी बात कि जब हजरत आदम ने भारत की धरती पर कदम रखा तो सिर्फ इकबाल की समझ में नहीं आया कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, बल्कि उसकी नजर अपने जद्दे करीम हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर है। उनका कदम भारत में पड़ा। अब एक अंदर की बात, जब आदम अलैहिस्सलाम ने भारत की धरती पर कदम रखा तो अकेले नहीं थे, उनके जिस्मे अतहर में नूरे मोहम्मदी भी था। सुभान अल्लाह। तो आया नूरे मोहम्मदी आदम के पैकर में, भारत में जलवागर हुआ मक्का में। इसीलिए भारत का मक्का से और मक्का का भारत से अटूट संबंध। अब आइए, औलाद तो बनती चली गई और फिर अब शिरकियात की भीड़ में, गैर मुबैनाना जिंदगी में पार्टनर्स ऑफ गॉड बनाने वालों की भीड़ में खुदा तक पहुंचाने वाला। ये भारत इतना सुंदर है, इतना आकर्षक है, इतना अट्रैक्टिव है कि बाहर वाले भी अपने को नहीं रोक पाए। क्या बात है, सुभान अल्लाह। और मुसलमान भी, मुसलमानों के इससे पहले और लोग भारत में आए, उनका हम क्या जिक्र करें जो हमारे नहीं है। आए, उत्तर भारत पर कब्जा किया, दक्षिण भारत ढकेल दिया, बाहर से मुसलमान भी आए। हमें समझदारी से काम लेना है, ईमानदारी से, कि भारत में जो मुसलमान बाहर से आए वो दो किस्म के हैं, दो टाइप के आए बाहर से। एक जमीन के लिए आया, दिल्ली पे कब्जा करने आया, हुकूमत करने आया, सत्ता परिवर्तन के लिए आया। न उसने इस्लाम देखा ना मुसलमान देखा, आया और जो दिल्ली में सल्तनत थी उससे लड़ गया। जमीन के लिए आया, तलवार लेके आया,
زمین کے لیے آیا 11,000 فوج لے کے آیا زمین کے لیے آیا توپ خانہ لے کے آیا زمین کے لیے آیا ہتھیار لے کے آیا اور دوسرا وہ مسلمان باہر سے آیا جو دین کے لیے آیا تسبیح لے کے آیا قرآن لے کے آیا مدینہ لے کے آیا مکہ لے کے آیا حرم لے کے آیا اللہ کا کرم لے کے آیا نبی کا دھرم لے کے آیا توجہ جو زمین کے لیے آیا اسے بابر ظہیر الدین کہتے ہیں اور جو دین کے لیے آیا اسے خواجہ معین الدین تکبیر اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ غریب نواز زندہ باد کہ بھارت کا مسلمان بابر ہمایوں کی اولاد نہیں خواجہ معین الدین کی روحانی اولاد ہے ہم جلوس ظہیر الدین کا نہیں خواجہ معین الدین کا جن لوگوں نے جلوس میں شرکت کی خواجہ غریب نواز کی محبت میں تن من دھن سے لگے جو علماء کرام نے اپنی دعاؤں سے نوازا اپنی شرکت سے جن لوگوں نے خاص پر چل کر اس جلوس کو کامیاب بنایا اچھی نیت سے مولا تعالیٰ ہم سب کے اس عمل کو قبول کرے اور ہمیں آئندہ سال بھی اسی طرح اس سے بہتر کرنے کی توفیق اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ سیدنا